बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उमर इफ्तिखार कहते हैं और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है सोशल एक्टिविस्ट, ब्लड एक्टिविस्ट, हज़ारा बल्कि पूरे पाकिस्तान के नामी ग्रामी शख्सियत ज़हूर अहमद कल्ब वाले। सूबों की बात हो रही है पूरे पाकिस्तान में, सिंध में भी और पंजाब में भी, और ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में 32 सूबे बनाए जाएंगे। लेकिन हम उस वक्त उन सूबों के हवाले से बात नहीं करेंगे, बल्कि सूबा हज़ारा के हवाले से बात करेंगे, जिसके लिए काफ़ी लोगों ने जाने भी दी और ये तहरीक भी काफ़ी अरसे पहले जो है वो शुरू हुई। लेकिन कुछ दिनों से इस पे वीडियोस बन रही है। कुछ लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि दो ज़िलों पर सूबा नहीं बन सकता, जबकि कुछ लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि ये खैबर पख्तूनख्वा से कट करने की साजिश है। मैं ज़हूर भाई से सूबा हज़ारा के हवाले से बात करूंगा, सवाल पूछूंगा कि बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए, या इसके फ़ायदे हैं या नहीं फ़ायदे। ज़हूर भाई, इस वक्त सबसे पहले आप ये बताएं कि जिस तरह के ये कहा जा रहा है कि भाई 8 अजला पर सूबा नहीं बनाया जा सकता, तो इसमें ज़रा रोशनी डालें कि बनाया जा सकता है या नहीं बनाया जा सकता। उमर भाई, सबसे पहले तो शुक्रिया, बड़े हसास मसले पे आप ने मुझे मौजू दिया है और कहा है कि इस पर बात करें। देखो, एक अटल हकीकत ये है कि हमारे जितने ज़्यादा यूनिट्स होंगे, इतना ही ज़्यादा लोग मुस्तफ़ीद होंगे, और लोगों को जितना जल्दी इंसाफ मिलेगा उतना ही मेरे मुल्क की तरक्की के लिए, अवाम की तरक्की के लिए, अवाम के आगे बढ़ने के लिए अच्छा है। जहाँ तक सुबह हज़ारा की बात है, तो मैं देख रहा था एक करारदाद आई है तो लोगों ने बहुत जाल खड़ा कर दिया है कि ख़ास करके हमारे कुछ बेल्ट हैं उनमें कहा गया कि नहीं बनना चाहिए। भाई, हैरत की बात, अफसोस की बात, दुख की बात यह है कि पहले तो समझें तो सही कि ये चीज़ क्या है, सुबह क्या चीज़ है। सुबह ये चीज़ है कि आपको पेशावर से लेकर आपको अपने हज़ारा डिवीज़न में लेकर आ रहे हैं। अगर आज मैं मिसाल दे रहा हूँ कि अगरोर की, तनाव उग्गी की मिसाल दे रहा हूँ। उग्गी से मुझे कुछ आवाज़ें आ रही हैं, कुछ बटग्राम से, कुछ मुख्तलिफ एरिया से। वो कह रहे हैं हमें ज़िला चाहिए या तहसील चाहिए। तो अगर तहसील या जिला उनको मिलता है तो इसका मतलब ये है कि अपनी दहलीज पर उनको वो चीज मिल रही है जिस जहां से वो अपने रोजमर्रा के मसाइल हल करेंगे। सुबह हजारा जब यहां पर आएगा, आपके डिवीजन में आएगा, तो उसके अंदर आवाम को इंसाफ जल्दी जौर मिलेगा। भाई, ये बताएं कि एमल वली खान साहब जो हैं वो ये फरमा रहे हैं कि दो जिलों पर सूबा नहीं बनाया जा सकता, और साथ ये भी कहा जा रहा है कि ये खैबर पख्तूनख्वा से तोड़ने की साजिश है। क्या सूबा हजारा बनना खैबर पख्तूनख्वा से तोड़ने की साजिश है? देखें, मैं एक चीज एमल वली को ये कहूंगा कि बराए करम, हम तहस्सब में नहीं जाते हैं, और हम ये भी नहीं कह सकते हैं कि यहाँ पर पख्तून नहीं है। यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद पख्तूनों की है, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये भी नहीं है कि हज़ारा किसी कौम का नाम है, हज़ारा किसी बरादरी का नाम है, नहीं। हज़ारा तो ये पूरा डिवीज़न है। उस डिवीज़न के अंदर हम चाहते हैं कि सूबा बने, और बाकी यहाँ पे तोड़ने की तो बात ही नहीं है, ये तो जोड़ने की बात है। और यहाँ पे तो लोगों को तरक्की देने की बात है, लोगों के मसाइल कि हल करने की बात है। और बात पहले हमेशा बनने ना बनने की, जो जहां पे सवाल है कि भाई ये बने तो इसके वसाइल कैसे पूरे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, हजारा डिवीजन के अपने वसाइल इतने हैं, जैसा कि हमारे पास सारे के बड़े डेम हमारे पास हैं, सनतें हमारे पास है, तमाकू हमारे पास है। और कौन सी ऐसी क्या ये डर तो नहीं है अगर हजारा सूबा बना, ये सारे वसाइल जो है वो हजारा फिर अपने लिए इस्तेमाल करेगा, तो देखें, और मैं सूबे फिर क्या करेंगे? बहुत अच्छा सवाल है। मैं कह रहा हूं कि इस वक्त जो मिनरल हमारे पख्तून बेल्ट से निकल रहे हैं, हम्म। अगर वो मिनरल को देखा जाए तो वो भी बहुत बड़े वसाइल है। हम जितना फराख दिली करेंगे, दूसरों के लिए आसानियां पैदा करेंगे, इतना ही अल्लाह पाक हम पर मेहरबान होगा। अच्छा। अगर यहाँ पे डैम है तो वहां पे कुदरती वसाइल, जमीन से गैस निकल रही है, वहां पे जमीन से ऑयल निकल रहा है, वहां पे जमीन से और वो कीमती वसाइल निकल रहे हैं, पत्थर निकल रहा जोर है। भाई, इसमें ना कुछ ऐसे दोस्त देख रहे हैं जो कि मानसेरा से ताल्लुक रखते हैं, जो कि हरीपुर से ताल्लुक रखते हैं, जो कि बडग्राम से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन वो भी उसकी मुखालिफत कर रहे हैं और वजह यही बयान कर रहे हैं कि भाई हमें खैबर पख्तूनख्वा में ही रखा जाए। उनको जरा फायदे बता दें कि यहाँ पर अगर सूबा बनेगा, यहाँ पर अगर लोग आएंगे, असम्बली आएंगी, और तो फायदे कितने होंगे, रोजगार कितना बढ़ेगा, नौकरियां कितनी मिलेंगी, तो इसके हवाले से अगर बताएं थोड़ा सा। देखें, पहली बात तो यह है कि समझने की ज़रूरत है। मैं उस तहस्सुब की जानिब नहीं बढ़ रहा हूँ।
جو یہ لوگ پیدا کر رہے ہیں، اور اس سے نفرت اور زیادہ ہوگی. اور میرا وطن اس وقت، میرا صوبہ، میرا علاقہ امن چاہتا ہے، نفرت سے دور جانا چاہتا ہے. اور دوسری جہاں تک بات ہے کہ یہاں سے چوکیدار کلاس 4 کی نوکری کے لیے آپ وہاں پہ جاتے ہو، پشاور کو جاتے ہاں اگر وہ آپ کے ڈویژن میں ہو تو ہاں. کتنی اچھی بات. اب میں یہ کہتا ہوں کہ سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ یہاں پر بے شمار نوکریاں یعنی آ کہ رہی ہیں. پشاور جانے سے بہتر ہے کہ ہم ابٹاباد جائیں، ہم ہری پور جائیں، مانسہرہ جائیں، بٹگرام جائیں. دیکھو یہ تو آپ کا مانسہرہ بھی تو مرکز بن سکتا ایسا ہے، ہی ہے. ہو سکتا ہے آپ کا اگی بٹگرام مرکز بننے. گڈ. آپ کوشش تو کریں. ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ نوکریوں کے حوالے سے بھی بتا دیں، کیونکہ اگر پشاور جا کے ریفرنس لڑا کے یا چھوٹے نوکری بھی چھوڑ دیں، اگر ہم چھوٹا موٹا کام کرنے جاتے ہیں یا اپنا، ہم اگر اپنے ادارے کی بات کریں، جب رجسٹریشن کے لیے ہم گئے تھے پشاور گئے تھے تو کتنی مشکلات آپ کو آئی؟ سر سچ بتاؤں، میرے وہاں کے دوست اس بات کو برا نہ منائیں میرے، کیونکہ وہاں پہ بھی بڑے اچھے خاصے دوست، کیا ہے کہ پورا نیٹ ورک ہے وہاں پہ. آپ مانو گے کہ جس پشاور کی آپ بات کر رہے ہیں نا سر، اس پشاور میں یہاں کا جو میرا پختون بیلٹ ہے، میں پختون ہونے پہ مجھے بھی فخر ہوتا ہے، لیکن جب یہ لوگ وہاں پہ جاتے ہیں نا، یقین مانو ان کو کیا کہا جاتا ہے ان سے خود پوچھ لیجئے گا کبھی. اچھا، وہ ان کو بھی دتکارا جاتا ہے. یعنی کہ ہزاریوال راغل، ہزاریوال نہیں، ان کو کسی کو تسی کہتے ہیں، کسی کو پنجابیان راغل دے، کسی کو کیا کہتے ہیں. اور میں کہتا ہوں یار اپنی مٹی پہ رہو. اور یہ تو ہیڈ کوارٹر کی تو جنگ ہی نہیں، ہیڈ کوارٹر تو آپ ان سے ہزارے کے جو اس وقت تحریک چلا رہے ہیں، آپ ان سے کہو. اس میں نا یہ بھی آ رہا ہے کہ عباسین نام رکھا جائے، اس میں یہ اچھی بھی بات ہے، کوئی مسئلہ نہیں، ہزارہ عباسین بھی ہو سکتا ہے بیچ میں. اگر آپ کہتے ہیں تو کوہستان کا بھی ذکر کر لیں، ہمیں یہ مسئلہ نہیں ہے. دیکھو میری یہ جنگ نہیں ہے، میری یہ جنگ ہے، میری یہ سوچ ہے کہ یہاں پر صوبہ بننا چاہیے. اچھا یہ کوئی انٹرویو ٹائپ بھی نہیں ہے، یہ اویئرنیس ویڈیو ہم بنا رہے ہیں اور دونوں مل کے بنا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے کہا اگر ظہور بھائی الگ ویڈیو بنائے گا، میں الگ بناؤں گا، ہماری آڈینس ایک ہے، ہم دونوں ایک ہی ہیں. ہم اکثر کہتے ہیں ایک جان ہے ہم دونوں. تو ہم نے کہا مل کے ویڈیو بنائیں گے، کچھ اویئرنیس اپنے دوستوں کو دیں گے. اور ہم دونوں پورے پاکستان میں گھومنے والے ہیں، پنجاب سے ہمارا تعلق ہے، پشاور سے ہمارا تعلق ہے، سندھ ہم جاتے ہیں. یعنی کہ پاکستان کی کوئی ایسی جگہ نہیں ہوگی جہاں ہم گئے نہیں ہوں گے. لیکن ہم لوگ صرف آپ لوگوں کو اویئرنیس یہ دیں گے، جتنے اضلاع بنیں گے، جتنے صوبے بنیں گے، فائدہ ہمارا ہے. نوکریاں ہمارے بچوں کو ملیں گی، ہمارے لوگوں کو ملیں گی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بھئی آپ اپنا کام بڑے ایزیلی کر پائیں گے. اگر میں اگی سے مانسہرہ آتا ہوں ڈسٹرکٹ، یہاں پر کوئی ڈی سی کے پاس آتا ہوں، اگر میرے پاس اگی میں کوئی ڈی سی بیٹھا ہو تو میرے لیے وہ فائدے مند ہے. تو اسی لیے مجھے بٹگرام والا دیکھ رہے ہیں یا مجھے کوہستان والا دیکھ رہے ہیں یا تورغر والا دیکھ رہے ہیں یا اگی مانسہرہ کوئی ہری پور والا دیکھ رہے ہیں، کہ ہم نام کی جنگ بعد میں لڑیں گے، ہم قوم کی جنگ بعد میں لڑیں گے. ہم سب سے پہلے اپنے صوبے کی جنگ لڑیں گے، کیونکہ اس کے پیچھے قربانیاں ہیں. دور بھائی اس کے حوالے سے تھوڑا ذکر میں دیکھو حیدر خان ہوتی صاحب جو ان سے ہے نا، وہ اکثر این پی کی قیادت وہ کیا کرتی ہے کہ وہ تورغر کو اپنا بتاتی ہے کہ بھائی یہ دیکھو ہم نے تورغر ضلع بنایا ہے. تو آپ یقین مانیے گا کہ تورغر کے بچے جو ان سے ہے نا، خاندانوں کے خاندان، کوئی ایسا خاندان نہیں ملے گا جو اس وقت برسر روزگار نہیں. وہ جو کراچی میں ہوٹلوں پہ جھاڑو لگاتے تھے، برتن دھوتے تھے، وہ آج اپنے ضلع میں پولیس کے اندر، اور اسی طریقے سے کوہستان. اب خدا کے بندو سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ کی معیشت بہتر ہو رہی ہے، آپ کے لوگوں کو روزگار مل رہا ہے، یونیفارم مل رہا ہے، عزتیں مل رہی ہیں، تو آپ پہلے سے ہی لڑ رہے ہو. یہ ہزارہ یونیورسٹی میں بھی ہمارے ساتھ کوہستان کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں اور تورغر کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، وہ جب بی ایس کرتے ہیں، گریجویٹ ہوتے ہیں، تو ان کی اچھی نوکری لگ جاتی ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ صرف نوکری کریں، لیکن میں آپ لوگوں کو ایک مثال دے رہا ہوں، اچھی نوکری ان کو مل جاتی ہے. جبکہ مانسہرہ والے اور ایبٹاباد والے دیگر لوگ جو ہیں وہ پھر در بدار ہوتے ہیں. لیکن اگر ہمیں اگی ڈسٹرکٹ ملے گا، اگر ہمیں ہزارہ صوبہ ملے گا، تو یقین کریں ہمارے ہزارہ کے لوگ ہزارہ سے باہر بھی نہیں جائیں گے اور وہ یہاں پر ہی بیٹھ کر سب کچھ کام کریں گے. یہ ایک اویئرنیس ویڈیو تھی، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا. میرے ہزارہ کے لوگ دیکھ رہے ہیں، میرے خیبر پختونخوا کے لوگ دیکھ رہے ہیں، پاکستان کے لوگ دیکھ رہے ہیں. اور میں آپ لوگوں سے بھی یہی کہوں گا کہ آپ لوگوں نے یہ کوشش کرنی ہے اور اسی کے لیے آواز اٹھانی ہے کہ ہمارے جتنی بھی پاور ہے وہ نیچے تک آئے تاکہ ہمارا کام آسان ہو سکے. تھینک یو، السلام.